نارین اکرام السلام علیکم آپ کو معلوم ہے کہ یہ دنیا اشرات العرض سے بھری پڑی ہے اور اس میں لاکھوں کروڑوں اقسام کی اشیاء موجود ہیں لیکن انسان کتنی معلومات حاصل کر سکا ہے انسان کی معلومات محدود ہیں اور تجربات دن رات جاری ہیں تو دوستو ہمارا یوٹیوب چینل دی ورلڈ نالج بھی اسی کوشش میں لگا ہوا ہے کہ آپ کو کوئی نہ کوئی نئی معلومات حاصل کر کے کھوج کہانی کی شکل میں آپ تک پہنچاتے رہیں تو دوستو میں ہوں مشتاق احمد اپنے یوٹیوب چینل دی ورڈ نالج سے کھوچ کہانی کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کر سکتے ہیں دوستو گرمی کے موسم میں جہاں حبس پسینہ آپ کا جینا دو بھر کر دے آپ کا ایچی آپ سے معذرت کر رہا ہو بچے ماں کو ناک مچنے سے رہے ہوں اور اچانک آپ کے کان میں ایک ایسے مہمان کی آواز آئے جس سے آپ پریشان ہو جائیں جی ہاں تو دوستو یہ آواز تھی مچھر کی جسے جس اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی اسرال البقرہ میں بعوضہ کے نام سے پہچان کروایا ہے جس نے نمرود جیسے خدائی کا دعویٰ کرنے والوں کو موت کے گھاڑ اتار دیا تھا جس کا وزن ایک گرام سے بھی کم ہے لیکن ہر سال لاکھوں انسانوں کی جانے لے جاتا ہے دوستو مچھر وہ خاموش قاتل ہے جو گرمیوں کے ساتھ ہی ہمارے گھروں میں داخل ہو جاتا ہے کیونکہ گرمیوں کی آمد ہے اور ہم بھی آج کی کھوج کہانی میں اسی مچھر کے بارے میں جاننے کی کوشش کریں گے دوستو ہم جانیں گے کہ مچھر کی حقیقت کیا ہے اس کی پرورش کیسے ہوتی ہے یہ کن بیماریوں کو پھیلاتا ہے اور سب سے اہم کہ ہم اس سے بچاؤ کیسے کر سکتے ہیں تو نن دشمن کی کھوج شروع کرتے ہیں تو دوستو آپ سن کر حیران ہوں گے کہ دنیا بھر میں مچھر کی پیتیس سو سے زیادہ اقسام موجود ہیں جن میں سے تقریباً سو اقسام انسانوں کے لیے خطرناک ہیں مچھر کی زندگی کل چار مراحل پر محیط ہے یعنی انڈا لاروا پیوپا اور بالغ مچھر تحقیق یہ کہتی ہے کہ صرف مادہ مچھر ہی خون چوستی ہے کیونکہ اسے انڈے دینے کے لیے پروٹین کی ضرورت ہوتی ہے تو دوستو مچھر کی سونگنے کی حص اتنی تیز ہوتی ہے کہ وہ پچاس میٹر دور سے بھی انسان کی موجودگی کا پتہ لگا سکتا ہے عموماً مچھر صاف یا گندے مگر ٹھہرے ہوئے پانی میں انڈے دیتا ہے جیسے پانی سے بھرے ٹائر جو عماً دکانوں پر آپ کو نظر آتے ہیں یا گھروں میں رکھے گئے وہ ٹائر جن میں ہم نے پودے خاص کیے ہوتے ہیں پودوں کے وہ گملے جن کو روزمرہ کے طور پر پانی دیا جاتا ہے گرمی میں زیر استعمال واٹر کولر پانی جمع کرنے والے کھلے ڈرم یا بالٹیاں اور یا ناقص صفائی کے نظام کی وجہ سے نالیوں میں جمع شدہ پانی انڈے دینے کے بعد سات سے دس دن میں یہ مچھر بالغ ہو جاتا ہے تو ناظرین کرام گرمیوں اور برسات کے موسم میں بچھر کی افزائش میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے بچھر کے بارے میں چند ایسی حیرت انگیز باتیں جو شاید ہر فرد کو معلوم نہ ہوں تو دوستو سب سے پہلے ہم ذکر کرتے ہیں مچھر کی آنکھ کا تو مچھر کی آنکھ کو کمپاؤنڈ آئی یعنی کہ مرکب آنکھ کہا جاتا ہے جو ہزاروں چھوٹے یونٹس پر مشتمل ہے جنہیں امیٹی ڈیا کہا جاتا ہے جو روشنی کی شدت اور رنگ کو محسوس کرنے کے ساتھ مچھر کو وسیع زاویہ نظر اور روشنی کی پولرائزیشن کا پتہ لگانے کی صلاحیت فراہم کرتا ہے تو دوستو آپ یہ جان کر بھی حیران ہوں گے کہ مچھر کی کاٹنے والی چھ سوئیاں ایک ہی وقت میں کام کرتی ہیں تو مچھر کا منہ ان چھ بری سوئیوں پر مشتمل ہوتا ہے جن کو سٹائلیٹس کہتے ہیں جن میں دو کو لیبرم کہا جاتا ہے جو کاٹنے کے دوران کنارے پر رہتی ہیں اور دو کو میکسیلا کہتے ہیں جو جلد کو کاٹنے میں مدد دیتی ہیں پانچویں لیبرم جو کہ خون چوسنے والی نالی کے طور پر کام کرتی ہے اور آخری وہ ہے ہائپوفیرنگس جو بیہوشی والا لو آب میں داخل کرتی ہے یہ لعاب جسم کو عارضی طور پر سن کرتا ہے اور خون کو پتلا کرتا ہے تاکہ مچھر کو اسے چوسنے میں آسانی ہو تو دوستو حیران کن بات یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جاندار کے مدافعتی نظام جیسے کہ انسان میں حیوان میں ہر ایک میں ایک مدافعتی نظام ہے اس نظام کے خلاف مچھر کے لواب میں موجود اجزاء ڈال دیے جو جاندار کے مدافعاتی رد عمل کو کمزور کرتے ہیں تاکہ مچھر بغیر مزاحمت کے خون چو سکے اس ننے قاتل یعنی مچھر کی آنکھوں کی ساخت کاٹنے کا نظام اور لواب اسے نہایت موثر اور خطرناک جاندار بناتے ہیں جہاں یہ چھوٹا کیڑا ہر سال لاکھوں انسانوں کی جانیں لیتا ہے وہیں اس کی پیچیدہ ساخت ہمیں قدرت کی حیرت انگیز تخلیقات کی ایجاد دلاتی ہے مچھر سے کون کون سی جی خطرناک بیماریاں پھیل سکتی ہیں تو دوستو سب سے پہلے خطرناک ترین بیماری ڈینگی جس کو ہر انسان جانتا ہے یہ ایڈیجپٹائی مچھر کے ذریعے سے پھیلتا ہے جس سے بخار تیز ہو جاتا ہے سار میں درد ہو جاتا ہے پٹھوں میں درد ہوتا ہے اور پلیٹلس میں کمی واقع ہو جاتی ہے جس سے کئی اموات واقع بھی ہو چکی ہیں تو دوسرے نمبر پر ملیریا جو ایک انفرید مچھر کے ذریعے سے پھیلتا ہے جس سے انسان کو تیز بخار سردی لگنا اور پسینی آنا شامل ہیں تو دو دوستو اس کا ایک زیکا وائرس کے نام سے ہے جو حاملہ خواتین کے لیے خطرناک ہے کیونکہ یہ وائرس چھوٹے بچے ہے اس کی نشو پر اثر ڈالتا ہے تو دوستو آخری چکن گنیا اسی کے اندر سے پھیلائی گئی ایک ایسی بیماری ہے جس سے جوڑوں میں شدید درد اور بخار کی قفیت ہو جاتی ہے تو دوستو مچھر افراد کو شخصہ نہیں کاٹتے کچھ افراد کو زیادہ کاٹتے ہیں اور کچھ کو کم جن افراد کو مچھر زیادہ کاٹتے ہیں ان میں ایسے افراد شامل ہیں جن کا جسمانی درجہ حرا زیادہ ہو جن کا خون کا گروپ او ہو جنہیں زیادہ پسینہ آتا ہو اور جو گہرے رنگ کے کپڑے پہنتے ہوں تو اچھا اب ہم ذکر کریں گے کہ اس مچھر سے بچا کیسے جا سکتا ہے سب سے پہلے تو میں ذاتی احتیاط پر آؤں گا کہ ذاتی احتیاط کے لیے مکمل آسین والے ہلکے رنگ کے کپڑے پہنے جائیں اور مچھر بھگانے والی سپری کریم یا رنگ جو بھی آج کل پروڈکٹس ملتی ہیں ان کو استعمال کیا جائے اور سوتے وقت مچھر دانی کا استعمال کیا جائے اور ہم ماحولیاتی احتیاط کے طور پر کیا کر سکتے ہیں تاکہ مچھر کو پھیلنے کا موقع نہ ملے تو دوستو اس کے لیے پانی جمع ہونے والے مقامات کو صاف رکھا جائے گملوں میں پانی جمع نہ ہونے دیا جائے واٹر کولروں کا پانی روزانہ تبدیل کیا جائے اور دکانوں یا گھروں میں پڑے ہوئے ٹیروں کو خشک کر دیا جائے اور نالیوں میں جہاں پانی چل رہا ہو ان کو صاف رکھا جائے کھڑکیوں اور دروازوں پر جالی کا استعمال کیا جائے اچھا تو ہم بچوں اور بزرگوں کے لیے کیا پیغام دے سکتے ہیں پیارے دوستو کیونکہ بچوں اور بزرگوں کی قوت مدافعت کام ہوتی ہے اس لیے بچوں اور بڑوں کو مکمل آسین والے کپڑے پہنائے جائیں مچھا دانی کا استعمال کیا جائے کمروں میں خصوصا جہاں بزرگ رہتے ہوں ان کمروں میں ان کی عدم موجودگی میں مچھر مار سپرے کا استعمال کیا جائے اور دروازوں کو بند کر دیا جائے تاکہ موجود مچھر وہاں طلف ہو جائے تو بچوں کے کھلونوں اور بزرگوں کے استعمال کی اشیاء کو صاف رکھا جائے تو ناظرین ایک اہم بات آپ کی نظر کرتا چلوں کہ سائنسدان جین ڈرائیو ٹیکنالوجی پر زور شور سے کام کر رہے ہیں اور جس کے لیے مچھروں کی جینیاتی ساخت کو تبدیلی لا کر ان کی افزائش کو روکا جا سکے گا یہ ٹیکنالوجی مستقبل میں مچھر سے پھیلنے والی بیماریوں کے خاتمے میں ضرور مددگار ثابت ہو سکے گی تو ناظرین کرام مچھر ایک چھوٹا سا کیڑا ہے لیکن اس کے مضر اثرات بہت زیادہ ہیں اگر ہم تھوڑی سی احتیاط کریں تو ان بیماریوں سے بچ سکتے ہیں تو دوستو یاد رکھیں صفائی نصف ایمان ہے اپنے ارد گرد کے ماحول کو صاف رکھیں تاکہ مچھر کو پرویش کا موقع نہ مل سکے اور آج کی کھوج کہانی میں بس اتنا ہی اگلی قسمیں میں ملیں گے ایک اور موضوع کے ساتھ تب تک کے لیے اجازت دیجیے اللہ حافظ